السلام علیکم، امید کرتا ہوں میرے سب دوست خیر و عافیت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے اللہ پاک کے حفظ و امان میں ہوں گے۔ اور آج آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر نادر حسین نادر بلوچ کوٹ فارم ڈیرہ غازی خان سے۔ تو الحمدللہ بیسیکل میرے پاس دوست ہوئے ہیں اور دوستوں نے ہم سے یہ جانور خریداری کی ہے، میں آپ کو دوستوں ملواؤں گا کس جگہ سے ہیں، کتنے جانور ہم سے لیے ہیں، ہمارا رویہ دوستوں کے ساتھ کیسے رہا ہے، دوستوں نے یہاں پہ آ کے کیسے پایا ہے، یہ پوری ڈیٹیل آپ کو دوست دیں گے۔ آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دینی ہے، اللہ پاک دوستوں کو نصیب کرے، میں بھی دعا کروں، آپ دوستوں ریکویسٹ ہے، آپ نے بھی دعا کرنی ہے، اللہ پاک دوستوں کو نصیب کرے، اللہ پاک انہیں مزید بھی شوق عطا کرے، آمین ثم آمین۔ یہ رزق رکھنا ثواب ہے میرے دوستوں، یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، اس رزق کو رکھنا بھی ثواب ہے، پالنا بھی ثواب ہے، دیکھنا بھی ثواب ہے، سنت والا کام ہے۔ اس کام کو آپ دوست بھی ترجیح دیں، الحمدللہ نفع بخش بزنس ہے، منافع بخش کاروبار ہے۔ اور یہ فیمیل ہے الحمدللہ، یہ آپ کو کیمرے کے سامنے نظر آ رہی ہیں، 30 عدد فیمیل، 2 میل بریڈر ہیں، یہ ہمارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں، تو چل کے میں آپ کو دوستوں ملواتا ہوں۔ الحمدللہ دوستوں کی زبانی آپ نے خود سننی ہے، میرے دوستوں کے جانور میری ویڈیو اور دوستوں کی زبانی، آپ دوستوں کو میری ویڈیو اچھا لگے تو آپ نے میرے یوٹیوب چینل نادر بلوچ گوٹ فارم کو سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے، آپ دوست دیکھیں آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ الحمدللہ دوستوں کے ساتھ بھی آپ کو ملوائیں گے، الحمدللہ میں آپ کو اپنے پورے فارم کا وزٹ بھی باقاعدہ کراؤں گا، جو جانور میں نے بھیجنے ہیں گجراوالا میں کار گزری الحمدللہ مندرے ابلگ، وہ بھی آپ کو اسی ویڈیو میں میں نے دکھانے ہیں، اور میرے فارم پہ جتنے باقاعدہ پیچھے جانور کھڑے ہوئے ہیں وہ سب آپ کو اسی ویڈیو میں میں نے دکھانے ہیں میرے دوست۔ تو آپ الحمدللہ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، دوست آپ کو میسج دیں گے، الحمدللہ میرے فارم پہ پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں، اگر آپ دوست سے بھی وزٹ کرنا چاہتے ہو تو وہ ویلکم۔ الحمدللہ میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفینس نادر بلوچ کوٹ فارم ہے، یہ ہمارے دوست آبا بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے فین بیٹھے ہوئے ہیں، تو الحمدللہ اللہ پاک ان کے نصیب کرے، آئیں میں آپ کو دوست ملواتا ہوں، الحمدللہ دوستوں کی زبانی خود سنیں۔ السلام علیکم شہزادے جی، بھائی نام کیا ہے، تھوڑا اس میں نام طرف کریں۔ سید مغیث احمد شاہ جی۔ جی دوبارہ تھوڑا، سید مغیث احمد شاہ جی۔ جی کہاں سے بلانگ کرتے ہیں؟ بورے والے سے۔ بورے والا سے، پھر کتنے جانور ہم سے ہم نے خریدے ہیں آپ نے؟ یہ 28 30، 2 بکرے ڈال کے 30۔ اچھا 28 بکریاں 2 بکرے ہیں، ٹوٹل 30 جانور۔ یہاں پہ آ کے کیسے محسوس کیا ہے بھائی جان؟ بہت اچھا رویہ تھا نادر بھائی کا، جی اور انشاءاللہ اچھا لگے گا سیزن۔ جانور ٹھیک ملے ہیں؟ جانور ٹھیک ملے، ریٹ صحیح ہے؟ ریٹ ٹھیک ہے۔ آپ کے جانور میں کوئی رد و بدل تو نہیں ہوا سر؟ نہیں، آپ نے اپنی مرضی چوائس کی ہے؟ جی، اپنی پسند سے خریدے آپ نے، ریٹ وغیرہ ٹھیک ہے، مطمئن ہو جانوروں میں، ریٹ میں، ہمارا رویے میں مطمئن ہو؟ اللہ پاک آپ کے نصیب کرے، اللہ پاک آپ کو مزید شوق عطا کرے۔ آپ کا شوق تھا، آپ کے ابو کے صاحب کا شوق تھا؟ ابو کا شوق، ماشاء اللہ، نوجوان آدمی ہو آپ بھی الحمدللہ، جب ابو آپ کو دکھائے گا تو الحمدللہ آپ مزید بھی شوق عطا کریں گے، اللہ پاک آپ کو کرے گا۔ السلام علیکم جناب۔ وعلیکم السلام جی، ایسا نام کیا ہے؟ شوکت علی جی۔ شوکت بھائی کہاں سے؟ بورے والا سے۔ بورے والا سے شوکت بھائی، آپ کال سے میرے پاس آئے ہو؟ جی۔ تو حاجی صاحب نے آپ کو بھیجا تھا، یہ ہمارے مرشد بادشاہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو میں آپ کو دوست الحمدللہ مرشد بادشاہ بھی ملواؤں گا، تو یہ آپ شوکت بھائی کی زبانیں سنیں۔ ہاں کال سے آئے ہوئے تھے، آپ نے کیا محسوس کیا یہاں پہ؟ دو دن سے وزٹ کر رہا ہوں، لیکن آپ کا فارم بہت اچھا لگا۔ پہلے اور فارم بھی آپ نے چیک کیے؟ اور فارم بھی مجھے پسند نہیں ہے جی، یہ فارم مجھے پسند آیا جی، اور میں نے یہ اتنے مال میں دوست کے لیے خریدا ہے جی۔ ہاں جی، 28 بکرے اور 2 بکرے میں دوست کے لیے خریدا۔ یہاں پہ کیسے ماحول ملا ہے؟ بہت اچھا ماحول ہے آپ کو، گھر جیسا ماحول ملا ہے؟ بالکل گھر جیسا۔ دقت پریشانی تو محسوس نہیں ہوئی؟ کوئی نہیں جی۔ شوکت بھائی آپ نے اپنی مرضی سے جانور نکالے ہیں؟ جانور خریدے ہیں اپنی مرضی سے، ریٹ لگایا ہے جی، اور جو آپ نے ریٹ پسند آیا وہ ریٹ آپ نے مجھے دیا ہے۔ ریٹ بھی آپ کی مرضی سے تھا، جانور بھی آپ کی مرضی پہ تھے؟ بالکل جی۔ اللہ پاک دوستوں کے نصیب کرے، آمین ثم آمین۔ میری بھی دعا ہے، آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے، آپ نے بھی دعا کرنی ہے۔ یہ ہمارے معززین سید مرشد بادشاہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ ہمارے دوست بھی، ہمارے فین بھی ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں الحمدللہ۔ السلام علیکم مرشد بادشاہ۔ وعلیکم السلام جناب علی، تھوڑا تعارف کرائے۔ جی نادر بھائی، سازش ہے، میرا نام ہے، بورے والا سے تعلق رکھتا ہوں جی جناب۔ تو میں یہ نادر صاحب آپ کی ویڈیو دیکھتا رہا تھا، باقی اور دوستوں فارم گوٹ فارم تھے ان کی ویڈیو دیکھی جی، لیکن جب میں نے وہ طریقہ کار جو دیکھا ہے، جو اس کے مطابق دوست کو میں نے بھیجا جی، کہ آپ تسلی کریں آگے علاقے میں جی، تو انہوں نے جو تسلی کی، انہوں نے کہا جی بالکل نام جو آپ نے لیا ہے نا جی، باقی فارم میں نے وزٹ کی ہے جی، لیکن نادر گوٹ فارم کا کوئی میل نہیں ہے، کوئی برابری نہیں ہے جی، ان کے ریٹ بھی صحیح ہے، جانور صحیح ہے جی، اور واضح کہ پکے ہیں جی، ہر بھرپور تعاون کرتے ہیں جی الحمدللہ۔ تو جب مجھے بتایا انہوں نے کہ معاملہ سب ٹھیک ہے جی، تو میں بورے والا سے آج آیا ہوں جی، اور میں نے وزٹ کیا، اور الحمدللہ ہم نے 28 بکریاں جی اور 2 بکرے ہم نے خریدے ہیں جی، تو انشاءاللہ تعالیٰ خیر و برکت پائے، کیونکہ برکت والا جانور جی، بالکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں خیر و برکت ہے جی،
تو برکت کے لیے، خیر و برکت کے لیے جانور رکھے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کرے جی آمین. تو ان شاء اللہ تعالیٰ باقی یہاں پر ماحول بڑا زبردست ہے جی جی جناب، بہترین کھانا کھایا ہم نے اور ویسے بڑا بادشاہ آپ کی دعا کی ضرورت ہے تو کھانا آپ کی ذاتی تھی، ہماری ضرورت ہی نہیں جی ماشاء اللہ، بہت مطمئن الحمد للہ، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے آمین، جی ترقی دے الحمد جی آمین. اچھا مرشد بادشاہ، شوکت بھائی کو آپ نے کل سے بھیجا ہوا تھا کہ آپ پورے فارم چیک کریں جی سر جی، کہاں پہ آپ کو مطمئنی نظر آئی شوکت بھائی نے کیا بتایا؟ شوکت بھائی نے جب ریکی کی باقی مختلف علاقے میں پھرنے کے بعد، فارم کو دیکھنے کے بعد، انہوں نے کل مجھے کہا تھا کہ یہ رہنے دے کوئی مسئلہ نہیں بنتا، کل ایک دو وزٹ کیے انہوں نے جی، میں نے ان سے کہا کہ نہیں یہ آپ نادر گوٹ فارم پہ لازمی جائیں جی، جب یہاں پر آئے تو انہوں نے کہا بھائی آپ تو جلدی کریں فوری طور پہ پہنچ جائیں جی، ہمارے بیٹھے بیٹھے بہت سارے دوست آئے جو ہم نے خریدے تھے اس سے زیادہ ریٹ میں لگا رہے تھے جی، لیکن یہ وعدے کے اتنے پکے رہے جی کہ جو ریٹ ہے جی سو ہے جی، جتنا مرضی پروفٹ دے ہم آپ کو اسی ریٹ میں دیں گے جی، ان کی مہربانی جناب، یہ وعدے کے سچے پکے ہیں ہمارے جی، آپ کی دعا چاہیے اللہ پاک آپ کو مزید شوق عطا کرے آمین. اور یہ ہمارے مرشد بادشاہ اور یہ ہمارے دوست الحمدللہ. السلام علیکم شہزادے. السلام. نام کیا ہے؟ محمد عمر. جی عمر بھائی کہاں سے؟ بورے والا. بورے والا سے. بھجن کتنے جانور لیے؟ 28 جانور. اچھا آپ کے مرشد بادشاہ بھی مطمئن ہیں، آپ بھی مطمئن ہو؟ جی. یہاں پہ کسی قسم کی دقت تو محسوس نہیں ہوئی؟ نہیں کوئی دقت نہیں. جانور ٹھیک ملے ہیں؟ اچھے ملے. جی دوستوں کو کیا میسج دینا چاہتے ہو؟ دوستوں کو میسج دینا چاہتے ہیں آپ بھی آئیں وزٹ کریں جی، وزٹ کریں اور شوق رکھنا چاہتے ہو نادر گوشت گوٹ فارم کا وزٹ کریں. اور میں بھی دعا گو ہوں، میری آپ دوست سے ریکویسٹ ہے، دیکھنے اور سننے والے جتنے بھی ہمارے فین ہیں آپ بھی دعا کریں اللہ پاک حاج صاحب کے نصیب کرے مرشد بادشاہ ہیں، تو اللہ پاک انہیں مزید بھی شوق عطا کرے، انہیں کو آگے منافع ملے گا تو الحمدللہ، یہ بھی ہمیں یاد رکھیں گے، ہم بھی سرخرو ہوں گے. تو آپ نے ضرور دعا کرنی اللہ پاک انہیں مزید بھی شوق عطا کرے، یہ رزق حلال ہے. تو الحمدللہ جتنے آپ دوست میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں آپ سے گزارش ہے آپ ضرور دعا کریں، اللہ پاک دوستوں کے نصیب کرے، اللہ پاک ہمیں سرخرو کرے. یہ ہمارے سبھی دوست بیٹھے ہوئے الحمدللہ، حاج صاحب بیٹھا ہوا ہے، حاج صاحب کا بیٹا بیٹھا ہوا ہے، تو الحمدللہ باقی یہ دوست صاحب آپ شوکت بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، شوکت بھائی کال سے میرے پاس آئے تھے، تو اللہ پاک ان دوستوں کے نصیب کرے. اور یہ میرے دوستوں کے جانور ہیں، اللہ پاک ان کے نصیب کرے، اللہ پاک انہیں مزید بھی شوق عطا کرے. یہ رزق رکھنا میرے دوستوں ثواب ہے، اس رزق کی قدر کیا کرے، جنتی جانور ہے، اس کام کو ترجیح دیں، یہ رکھے ان کی دیکھ بھال بھی کرے میرے دوستوں. اور یہ دیکھ کے اللہ پاک دوستوں کو نصیب کرے. میں اس میں ہے الحمدللہ پاکستان کی یہ مضبوط ترین نسل ہے، یہ جو گوٹس ہے یہ کراس والی گوٹس ہے، الحمدللہ یہ سردی گرمی ہر موسم ہر جگہ ہر علاقہ برداشت کرتی ہے، بھوک پیاس بھی برداشت کرتی ہے میرے دوستو. تو یہ میرا فارم اور میرا سیٹ اپ الحمدللہ، یہاں پہ یہ جو جانور ہے چرائی پہ گئے ہوئے ہیں، اور یہ ہمارے بکرے کھڑے ہوئے ہیں، میں وہاں سے آپ کو دکھاؤں گا. اور گاڑی وغیرہ رائچ ہو چکی ہے، ہم سات گنتی کے گاڑی کے اوپر لوڈ کریں گے، یہ گاڑی آئی ہوئی ہے اور پرالی وغیرہ سیدھی کر رہے ہیں آپ باقاعدہ. تو چل کے میں آپ کو کارگو والے جانور دکھاتا ہوں. تو الحمدللہ ویڈیو کو لائک کرنا اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دینی ہے میرے دوستوں. اور یہاں سے گاڑی بھی رینچ ہو چکی ہے الحمدللہ، یہ ہمارا دوستوں کی کار کھڑی ہوئی ہے. اور یہ جانور ہیں جو میں نے بھیجنے ہیں عثمان بھائی کے پاس گجرانوالا میں، اللہ پاک دوست کے نصیب کرے، یہ آن لائن ہمارا سودا ہوا ہے عثمان بھائی کے ساتھ. یہ وہی جانور ہے 16 جو آج سے کچھ دن پہلے میں نے ویڈیو بنائی تھی، تو اسی ٹائم دوست نے یعنی کہ پیمنٹ وغیرہ بھی کر دی ہے، بھیجنے میں مجھے تھوڑا دیر ہو گئی ہے. یہ ہماری مندری بھیڑیں ہیں، کوئی چرائی پہ گئی ہوئی ہے، مجھے تھوڑا لیٹ ہو گئی ہے، یہاں پہ تھوڑا مصروفی آتی جس کی وجہ سے میں پہلے نہیں بھجوا سکا. یہ 3-4 دن پہلے سے ڈیل ہوئی ہے، سودا ہوا ہے. اب یہ چنچی گاڑی کے اوپر لوڈ کریں گے، 16 جانور ہیں، اللہ پاک عثمان بھائی کے نصیب کرے، آمین سم آمین. اور یہ ہمارے پیچھے جانور کھڑے ہوئے ہیں جو یہ میل ہیں، آگے وہ ٹیڈی بکریاں ہیں، یہ بکرے ہیں 2022 قربانی کے لیے الحمدللہ. ان کی ایج عمر 10 سے 11 ماہ ہے، ٹاپ کوالٹی میں پرنٹوں والے گلابی پانڈا شرا پرنٹ، اسی طرح یہ ٹوٹل 35 دانہ ہے، جس بھائی کو یہ 35 کے 35 چاہیے. ریڈ بھی آپ دوستوں کے ساتھ میں شیئر کر دیتا ہوں، ایج ان کی بتائیے میں نے کہ 9 سے لے کر 11 ماہ ان کی ایج ہے، مکمل 2 دانت ہو جائیں گے قربانی کے لیے. تو الحمدللہ میرے دوستو، اب دوست تھوڑا میری طرف متوجہ ہو جائیں، پرائز شیئر کر رہا ہوں، بالکل معقول سے دام ہے. اور یہ دیکھیں خوبصورت ماشاء اللہ، یہ ہمارا سیٹ اپ دیکھیں، اور یہ دیکھ رہے ہیں میرے دوستو ان کا لاہم میں وزن، میرے دوستو یہ 35 جو بکرے ہیں ان کا لاہم میں وزن 35-40 کے جی ہے، 35 سے لے کر 40 کے جی ان کا لاہم میں وزن ہے، عمر میں 9 سے لے کر 11 ماہ. پرائز آپ دوستوں کے ساتھ میں شیئر کر دیتا ہوں، 24,000 فی پٹھے کے حساب سے، جس بھائی کو یہ پورا سیٹ چاہیے 24,000 فی پٹھے کے حساب سے. بڑے بکرے ہیں ماشاء اللہ، زبردست ہیں، وی آئی پی ہیں،
جس بھائی کو چاہیے میرے فارم کا وزٹ کریں، میرے فارم کی لوکیشن آپ گوگل ایپ پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں۔ ویسے میں آپ دوستوں کو اپنی زبان میں سمجھا دیتا ہوں، میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفنس سناد البلوچ کوٹ فارم ہے۔ جو دوست آ سکتے ہیں ویلکم، سو بسم اللہ۔ جو دو دوسری کنٹری میں رہ رہے ہیں، سمندر پار رہ رہے ہیں، کسی مجبوری کے تحت نہیں آ سکتے، الحمد للہ آپ پریشان نہ ہو، جہاں بیٹھے ہیں جہاں کھڑے ہیں صرف کال کریں، رابطہ کریں۔ جانور دکھانا اور جانور آن لائن بھیجنا میری ذمہ داری ہوگی، چیز وہ ملے گی جو آپ دوستوں کو دکھائی جائے گی۔ آن لائن آپ اپنے گھر بیٹھے بھی منگوا سکتے ہیں۔ اور اس وقت میں آپ دوستوں سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ زندگی بافاضل خدا، تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا۔ اس وقت دیجیے اجازت، اپنے خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے، اوکے، اللہ حافظ۔ نادر بوجھ کوٹ فارم۔